لا إله إلا الله. آج کل جس طرح پیسے دے کر جاب حاصل کی جا رہی ہے تو کیا یہ درست عمل ہے؟ پیسے دے کے جاب حاصل کرنے میں دو مسئلے سمجھ لیں. ایک تو ہے کہ کیا پیسے دے کے جاب حاصل کرنا جائز ہے یا نہیں, ایک مسئلہ یہ. دوسرا یہ کہ جاب ملنے کے بعد جو اس کی تنخواہ ہوگی وہ حلال ہوگی یا نہیں, حرام ہوگی. یعنی جعلی ڈگری سے آپ کوئی جاب کر رہے ہیں یا رشوت دے کے جاب حاصل کر رہے ہیں, دو الگ الگ مسئلے ہیں. تو پیسے دے کے جاب کرنا, رشوت دے کے جاب کرنا اس وقت جائز ہے کہ آپ جاب کے اہل ہوں. آپ جو بھی گورنمنٹ کی یا پرائیویٹ کسی ادارے کی جو بھی ڈیمانڈ ہے اس پہ پورے اتر رہے ہوں, دوسرا پیسے دے کے گھس رہا ہو حالانکہ وہ اتنا اہل نہ ہو, تو وہ آپ کا حق مار رہا ہے اور آپ کو صرف اس لیے پیچھے رکھا جا رہا ہے کہ آپ پیسے نہیں دے رہے. تو ایسی مجبوری میں اپنے جائز حق کی وصولی کے لیے رشوت دینا جائز ہے. اس صورت میں گناہ صرف لینے والے کو ہوگا کہ جب آپ اہل تھے تو وہ بغیر پیسے لیے آپ کو رکھ کیوں نہیں رہا. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ لیکن آپ اہل نہیں ہیں اور ایک آدمی اہل ہے, آپ رشوت دے کے اس کو کٹا دیتے ہیں, تو پھر لینے والے کو بھی گناہ اور دینے والے کو بھی گناہ. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ تو رشوت کا اصول ہے کہ اپنے جائز حق کی وصولی کے لیے اگر رشوت دیے بغیر کام نہیں چل رہا حالانکہ وہ آپ کا حق بنتا ہے, تو پھر آپ کے لیے دینا جائز ہے. گناہ صرف اس صورت میں لینے, جیسے کسٹم میں آپ کا کنٹینر پھنسا ہوا ہے, خام خامے پھنسا کے رکھا ہوا ہے اس کو وہاں کسٹم کے ملازمین نے بلا وجہ, آپ پیسے نہیں دے رہے کیونکہ آپ نے سنا ہے کہ رشوت دینا اور لینا دونوں حرام ہے, یقیناً حرام ہے. تو اب وہ بڑے بڑے وہاں کیا ہو گیا, وہ لیپ ٹاپ جو آئے تھے وہ ورژن ہی پرانا ہو گیا. اب وہ والے لیپ ٹاپ اس زمانے میں وہ چائنا واپس بھی نہیں جا رہا, وہ کہہ رہے ہمیں یہ نہیں چاہیے ہی نہیں, وہ اسکریپ میں بھی نہیں جائے گا پھر وہ. تو یہ پھر ظلم کسٹم والا کر رہا ہے کہ وہ آپ کو بھائی کلیئرنس دے نہیں رہا. تو آپ پھر اس ظلم سے بچنے کے لیے اس کمبخت کو پیسے کھلا سکتے ہیں, اس کمبخت کو گناہ ملے گا, آپ کو گناہ نہیں ملے گا کیونکہ آپ مجبور ہیں اس صورت میں. اور اگر ایسا نہیں ہے, بلا وجہ آپ خام خامے ٹیکس سے بچنے کے لیے جو جائز ٹیکس ہے حکومت کا اس سے بچنے کے لیے, یا ویسے ہی خام خامے آپ نے کھانچے کھولے ہوئے اس کا کنٹینر چھ مہینے پڑا رہے اور آپ پیسے کھلا کے اپنا نکال لو اس کا رہنے دو, یہ غلط ہو جائے گا, پھر یہ ناجائز ہوگا. البتہ جو رشوت دے کے آپ کو جاب ملے گی, تو جاب میں پھر یہ ہے کہ چاہے وہ جعلی ڈگری کی بیس پر ہو یا رشوت دے کر ہو, ڈگری جعلی بنانا جائز نہیں ہے, گناہ ہے. لیکن جاب کے حلال یا حرام ہونے کا تعلق, یعنی اس کی تنخواہ کے حلال و حرام ہونے کا تعلق اس سے ہے کہ جو کام آپ کو سونپا گیا ہے وہ کام آپ کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے. وہ کام آپ ذمہ داری سے پورا کر رہے ہیں تو تنخواہ حلال ہے, وہ کام آپ ذمہ داری سے پورا نہیں کر رہے تو چاہے اوریجنل ڈگری بھی ہو تو بھی تنخواہ حلال نہیں آ رہی میرا خیال ہے. تو یعنی تنخواہ کے حلال یا حرام ہونے کا تعلق آپ کے کام سے ہے کہ کام آپ کر رہے ہیں تو تنخواہ حلال ہوگی چاہے ڈگری جعلی ہو. جعلی ڈگری کا گناہ تو ہوگا مگر تنخواہ اس سے حرام نہیں ہو جاتی. بعض لوگ نقل کر کے ڈگری حاصل کرتے ہیں پھر وہ تنخواہ وہ کہتے ہیں یار حرام تو نہیں ہے, تو اس کا بھی یہی اصول اور ضابطہ ہے کہ نقل کرنا تو جائز نہیں ہے. لیکن جو جاب آپ کو ملے گی وہ جاب کا کی تنخواہ کا مدار کام پر ہوگا, کام آپ کر کے دے رہے ہیں تو ٹھیک ہے نہیں تو نہیں. کافی میرا خیال ہے آج کے لیے جنرل نالج اتنی بہت. ٹھیک ہے, سبحانک اللہ وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک.